मैं अक्सर मैं ये सोचता हूँ कि जब तसव्वुफ आया तो उसकी कोई कुरान हदीस में किसी जगह पर भी उसकी मतलब वो उसकी उसकी बुनियादें ढूंढना आसार में या कुरान में या हदीस में या सुन्नत में ये तकरीबन नामुमकिन बात है। तो वो एक बिल्कुल पैरेलल जिस तरह गांधी साहब कहते हैं बिल्कुल पैरेलल एक दीन है जो बनाया गया। और फिर वो जब वो बना तो मैं सोचता हूँ कि जिस तरह आज तक आजकल छोटी छोटे इख्तलाफात पर जिस तरह गांधी साहब को या और भी लोगों को छोटे छोटे इख्तलाफात पर बहुत पकड़ा जाता है उनको बहुत ज्यादा मतलब है वो छलनी में से गुजारा जाता है कि आपने ये बात कैसे कह दी और इसका मतलब काफी उनको वो उसकी बहुत रेजिस्टेंस आती है अगर गांधी साहब या कोई भी कोई उर्फ आम से बात को जरा अलग तरीके से करे तो वो उसे पूछा जाता है। तो ये जब इतनी बड़ी चीज आई जिसका जो बहुत बड़ी थी बहुत फर्क थी उसकी कोई बुनियादें भी नहीं थी तो उस जमाने में इसको इसको क्यों नहीं रोका गया या ये किस तरह गुजरता गया और ये आज इस्लामी दुनिया में ये सबसे ज्यादा है मतलब आम और सब लोगों से इसके मानने वाले ज्यादा हैं ये मुझे कभी भी समझ नहीं आई ये बात। शुक्रिया जी। जी अच्छा सवाल है। देखिए दोनों तरह के रद्द अमल हुए इनके खिलाफ भी, किताबों के जवाब भी दिए गए और बाज़ लोगों को जैसे हल्लाज मंसूर हल्लाज हैं उनको फांसी भी दी गई। सब तरह के इकदाम हुए हैं, बुरा भला भी कहा गया, देश निकाले भी दिए गए, इलाके से भी निकाले गए और तनकीदात किताबों में भी की गई, ये सब कुछ होता रहा है। लेकिन ये इनके प्रोसेस समझ लीजिए पहले, ताकि एक आपको समझ आ जाए कि इनके सर्वाइवल की वजह क्या बनी है। मिसाल के तौर पर मैं पहला सूफी हूँ फर्ज कर लीजिए, तो मैं एक बात कहूँगा, जब उस पर एतराज़ होगा तो मैं उसकी तावील कर दूंगा। तो मैंने ये बात कही तो जब आपने एतराज़ किया तो मैंने कुरान और सुन्नत के मुताबिक उसको टिल्ट करके बयान कर दिया, ठीक है, तावील कर दिया। अब ठीक हो गया, मसला ख़त्म हो गया। तो बहुत सारे लोग ये काम करते रहे तसव्वुफ के अंदर, चुनाचे अगर आप इब्ने कय्यिम को देखें, इब्ने कय्यिम तसव्वुफ के बहुत खिलाफ उस्ताद के शागिर्द हैं, इब्ने तैमिया के शागिर्द। इब्ने तैमिया ने तसव्वुफ को बिल्कुल उड़ा के रख दिया, लेकिन इब्ने कय्यिम क्या करते हैं, इब्ने तैमिया की तालीमात की रोशनी में तसव्वुफ की तावीलात करते हैं, ठीक है। जब तावीलात करते हैं तो बताते हैं कि इस सूफी की इस बात का मतलब ये है, इस सूफी की इस बात का मतलब ये है। वो इब्ने तैमिया से भी फैज़ याब हैं और लायक भी बहुत आदमी हैं। तो ये कुछ लोग इनके यहाँ ये तावील करने, और अभी भी आप देखें किसी सूफी के मजलिस में चले गए उनको कहेंगे तो कुरान सुन्नत के खिलाफ, वो कहते हैं तुम तो अहले ज़ाहिर लोग हो, तुम्हें बात समझ नहीं आएगी, हमारी बात का मतलब ये है। लेकिन ये गहरे लोगों को समझ आती है, जो चुनाचे इब्ने इमाम गजाली जैसे लोगों ने मसलन जब तौहीद की उन्होंने गुफ्तगू की है इहया उलूम में और दूसरी किताबों में, वो कहते हैं कि तौहीद के चार दर्जे, एक अवाम की है, एक खवास की है, एक अखसुल खवास की है, ठीक है। अवाम की तौहीद क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। खवास की क्या है, वो ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ कुछ और फिर अखसुल खवास की क्या है, ला मौजूदा इल्लल्लाह, ठीक है। और फिर चौथी भी एक है, वो फनाफिल्ला है, ठीक है। खवास की वो फनाफिल शेख है गालबन को इस तरह का, ठीक है। अब ये जो दर्जे हैं, अब वो कहेंगे हाँ हाँ हम ला इलाहा इल्लल्लाह को मान रहे हैं, मैं जब आवाम की हैसियत से बैठता हूँ तो ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं कब इसका इनकार कर रहा हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है। ऊपर की तीन बातें तुम्हें समझ नहीं आएंगी, ये खवास को समझ आती है, अखसल खवास को समझ आती है, और ये जो आला दर्जे के पहुंचे हुए लोग होते हैं उनको ये बातें समझ में आती, तुम्हें नहीं समझ में आएंगे। ये इन्होंने मुसलसल एक रूप इख्तियार किए रखा है। आज भी इनकी जो आवाम की मजलिसें होंगी वो बिल्कुल तौहीद पर होंगी, ला इलाहा इल्लल्लाह हो रहा होगा। आप शाहबुल्ला साहब को देख लीजिए और उनके बेटे को, कि वो किस तरह से शाहबुल्ला और शाह इस्माइल शाही, कि वो किस तरह से एक तरफ अबकात लिख रहे हैं,
اس میں پورا تصوف موجود ہے. اور دوسری وہ تقویت الایمان لکھ رہے ہیں جس میں پوری توحید آپ کی وہی ہے جو اللہ کے لیے. تقویت الایمان عوام کے لیے اور عبادات خواص کے لیے. بس یہ وہ انہوں نے راستہ ایسا اختیار کیا کہ آپ ان پر اٹیک کر نہیں سکتے. کریں گے تو ہاں جو بالکل کھل کے کوئی بات کر دیتے تھے ان کو منصور اللہ کی طرح پھانسی بھی دے دی گئی, ان کو دھکے بھی ملے ہیں, ان کو کفر کے فتوے بھی لگے ہیں, سب کچھ ہوا. لیکن بہرحال اسماعیل شہید جو ہیں وہ تقویت الایمان لے کر بچے ہوئے ہیں. اب کات کے اوپر تقویت الایمان کا پردہ پڑا ہوتا تو یہ ہے کہانی اس کی. آپ کی بات سے بھی یہ بات پتہ چلی کہ کوئی نہ کوئی ریزسٹنس تو آئی لیکن اتنی جتنی آنی چاہیے تھی, کیونکہ اس کی کوئی بنیادیں ہیں نہیں اور یہ بہت زیادہ جڑ سے اسلام کا ایک جو ہے متوازی دین ہے. تو آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مخالفت ہوئی لیکن چونکہ وہ تاویلیں کر دیتے تھے تو پھر شاید اتنی نہیں ہوئی. آج کل کے زمانے میں کوئی کرے تو مجھے لگتا ہے کہ اس کی دھجیاں اڑا دی جائیں, لیکن شاید زمانہ پرانا تھا یا مجھے نہیں پتا چلتا. لیکن بعض اوقات مثال کے طور پر گاندھی صاحب جس طرح سے حدیث کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں, غلام پرویز صاحب کا معاملہ اس سے زیادہ شدید تھا, لیکن وہ اسی لاہور میں گلبرگ میں اپنا سینٹر قائم کر کے رہے اور پوری زندگی امن کے ساتھ گزار کے چلے گئے. ان کو تو کوئی دھمکی بھی نہیں ملی. کیوں؟ کیونکہ بعض اوقات آدمی کا جو سپورٹ کے جو سورسز ہوتے ہیں وہ بڑے اسٹرانگ ہو سکتے ہیں. بعض کا جو ہوتا ہے کہ امت کے اندر مار دھاڑ کی ابھی جذبہ ہی پیدا نہیں ہوا. یعنی خود مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ہم نے نیا نیا دین کی طرف رخ کیا تو ہم آرام سے ہر جگہ ہر بات کر لیتے تھے, اب نہیں کر سکتے. تو جو ملیٹینسی آئی ہے ضیاء الحق کے بعد وہ آہستہ آہستہ اس نے عروج پکڑا ہے. تو جو لوگ ضیاء الحق کے زمانے سے پہلے کے ہیں اور جو ضیاء الحق کے بعد کے زمانے کے ہیں ان کے مقدر مختلف ہیں, کیونکہ ملیٹینسی ہمارے ہاں باقاعدہ داخل کی گئی ہے مذہب کے اندر. اور اب جو ہمارے ہاں ہوتا ہے وہ ایک سیاح جو بھی سوات میں مارا گیا ہے اس کا تو کوئی قصور بھی سامنے نہیں آ رہا, بس ایک تہمت ہے کہ اس نے دین کی توہین کی ہے. تو اب یہ دین کی توہین کر کے آپ ایک بے گناہ کو معصوم کو مار سکتے ہیں؟ تو پہلے تو زمانے میں ایسا نہیں تھا. تو کچھ حالات بھی ہوتے ہیں اس طرح, کچھ مرکز ایسے تھے مثلا عراق میں اور ایران میں اس کو برا نہیں سمجھا جاتا تھا تصوف کو, کیونکہ یہ ان کی سرزمین ہے, وہ پہلے سے ان کے عادی تھے. اسلام تو نیا تھا ان کے ہاں, اسلام کے خلاف تو جذبات ہو سکتے ہیں لیکن فلسفے اور تصوف کے خلاف جذبات نہیں تھے وہاں پہ. تو ان علاقوں میں جو رہنے والے صوفیہ تھے بغداد وغیرہ کے, وہ آرام سے محفوظ رہے, ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا. اسی طرح ہندوستان ہے, تو ہندوستان تو گوتم بدھ کی سرزمین ہے. یہاں صوفیہ زیادہ پسندیدہ قرار پائے ایک پہلو سے کہ یہ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان برج بن گئے. تو اب یہ علاقے بھی تھے کچھ جہاں پر ان کو موافق حالات میسر آ گئے اور وہ بچ گئے. جو مرکز تھے ہمارے مدینہ اور مکہ, اور اس میں ایک اور طرح کی معاملہ تھا, سختی تھی, لیکن بہرحال پھر بھی احتجاج ان کے خلاف ہوا ہے, ان کو سزائیں بھی ملی ہیں, لوگوں نے دیس نکالے بھی دیے ہیں. لیکن یہ سارے حالات ہوتے ہیں. مجھے یقین ہے کہ اگر گاندھی صاحب ہندوستان میں ہوتے تو نہ نکالے جاتے, عراق میں ہوتے تو نہ نکالے جاتے, اور یا ترکی میں ہوتے تو نہ نکالے جاتے. یہ علاقے کا فرق بھی ہوتا ہے بعض کا. تو اب ضیاء الحق کے زمانے سے پہلے اور ضیاء الحق کے بعد, مودودی صاحب سے پہلے اور مودودی صاحب کے بعد فرق پڑتا ہے, علامہ اقبال سے پہلے اور علامہ اقبال کے بعد. علامہ اقبال پہلے آدمی ہیں جنہوں نے فرد کے لیے جہاد کو بغیر کوالیفیکیشن کے کہا کہ نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیر, یعنی جو کربلا کے اندر ہوا وہی ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. یہ انہوں نے پیغام دیا, اس پیغام کو اٹھایا مولانا مودودی مرحوم نے. انہوں نے جماعت اسلامی کی ساخت اس طرح سے رکھی کہ ہم نے انقلاب لانا ہے اور اسلامی نظام نافذ کرنا ہے, لیکن وہ 77 میں الیکشن میں چلے گئے تو ان کی جماعت کا رخ تھوڑا جمہوری ہو گیا. لیکن ڈاکٹر اسرار صاحب اس سے نکلے تو انہوں نے الیکشن کا بائیک آؤٹ کر کے نکلے اور کہا کہ نہیں, ہم عملی جہاد کے ذریعے سے آئیں گے. چنانچہ وہ 313 لوگ تیار کرنے کی جدوجہد کرتے رہے اور کہتے تھے کہ میں علامہ مشرقی کی طرح میدان جنگ میں نہیں اتروں گا جب تک کہ اتنی تعداد نہ کر لوں. چنانچہ وہ میدان جنگ میں نہیں اترے, اگر اتراتے تو مار دیے جاتے سارے, جیسے علامہ مشرقی کے ساتھ ہی مار دیے گئے. تو یہ ظاہر ہے کہ اب یہ جو اس طرح کے اقدامات ہوتے ہیں وہ
آپ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کدھر جا رہے ہیں. تو اب انہوں نے اس ساری فضا جو ہے جماعت اسلامی، تنظیم اسلامی، ڈاکٹر اسرار صاحب، یہ سارے جہاد کو نمایاں کر رہے ہیں کہ ایک تنظیم، ایک تحریک جہاد کرے گی. کسی کو اٹھایا ضیاء الحق صاحب نے، پرویز مشرف نے، اور جو طالبان ٹائپ گروپ بنے تھے ان کو سکھایا کہ اب آپ لوگوں نے کشمیر میں کیا کرنا ہے اور اب آپ لوگوں نے افغانستان میں کیا کرنا ہے. تو بس اب ہمارے ہاں ہاتھ میں بندوق آ چکی. تو ضیاء الحق کے بعد کے زمانے میں گاندھی صاحب کا پنپنا آسان نہیں ہے. پہلے پنپ سکتے ہیں. مودی صاحب بھی آ رہے ہیں، غلام پرویز صاحب بھی آ رہے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی خطرہ نہیں تھا ان کی جانوں کا. تو یہ بھی حالات ہوتے ہیں. اس وقت ہم زیادہ شدت میں چلے گئے ہیں اپنے ملٹینسی کی وجہ سے جو ضیاء الحق صاحب نے پالیسی کے طور پر اختیار کر لی تھی.